बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआए परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। ऐसे मौके पर जब दीगर खबरें आपके साथ शेयर करूं, जब बुशरा बीबी के ऊपर इस तमाम सूरत हाल की जिम्मेदारी डालने की कोशिश की जा रही है, हुकूमत की तरफ से भी और कुछ मखसूस हलकों की तरफ से भी, और डेफिनेटली जो नून लीग का सोशल मीडिया वो तो है ही है, लेकिन पीटीआई के भी कुछ हलकों में दबे दबे अल्फाज में यह कहा जा रहा है कि शायद बुशरा बीबी साहबा थी जिन्होंने उधर से रिट्रीट किया है। लेकिन रात को कहानी बिल्कुल मुख्तलिफ तरीके से खुली है और उन खातून की जुबानी खुली है जो बुशरा बीबी से सबसे ज्यादा राब्ते में है। उन्होंने कहा मेरी बुशरा बीबी से बात हुई है और बुशरा बीबी का मौक़िफ़ बिल्कुल मुख्तलिफ है। कल आपको याद होगा कि बुशरा बीबी साहिबा के हवाले से भी था कि मानसेरा की प्रेस कॉन्फ्रेंस में वो भी शरीक होंगी, लेकिन वो नहीं थी। फिर बताया गया कि उनको पेशावर मुंतकिल कर दिया गया है और फिर खबर नहीं वो मानसेरा में ही अपने वो डिप्टी स्पीकर के या स्पीकर जो है केपीके के उनके घर के अंदर ही मौजूद है। लेकिन नहीं, मामला थोड़ा डिफरेंट है क्योंकि रात को उनकी बहन मरियम रियाज साहिबा और उन्होंने एआरवाई में एक प्रोग्राम मोहम्मद मालिक साहब से गुफ्तगू की और मोहम्मद मालिक साहब से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने इंकशाफ किया कि बुशरा बीबी साहिबा, बड़ा इंकशाफ है, बुशरा बीबी साहिबा अली अमीन गंडापुर साहब और उनकी टीम के हब से बेजा पे हैं। उन्होंने कहा मैं ये तो नहीं कह सकती कि उन्हें अगवा किया गया है या उन्हें कैद किया गया है, ये बड़ा एक्सट्रीम सख्त लफ्ज़ होगा, लेकिन मैं ये कह सकती हूँ कि अली अमीन गंडापुर साहब की हब्से बेजा के अंदर हैं। बुशरा बीबी साहिबा को उनकी मर्जी के खिलाफ डी चौक से इस्लामाबाद से कहीं और मुंतकिल किया गया। वो कह रही हैं कि बुशरा बीबी साहिबा की मर्जी नहीं थी कि वो डी चौक से जाएं, जैसे कि उन्होंने ऐलान किया था कि मैं वो आखिरी शख्स होंगी जो डी चौक छोड़े। अगर आपको कोई ये खबर भी दे कि मैं डी चौक से चली गई तो उस पर यकीन नहीं करना। तो बुशरा बीबी साहिबा की बहन मरियम, क्योंकि बुशरा बीबी साहिबा ने अभी आपने डिफेंड किया अपने आप को, ना सूरत हाल से मुतलिक आगा किया, ना मीडिया के सामने आई, ना कोई ऐसी चीज़ थी। तो उनकी बहन मरियम साहिबा जो है, मरियम रियाज भट्टू, वो कह रही हैं कि बुशरा बीबी साहिबा की मर्जी के बगैर उनको डी चौक इस्लामाबाद से कहीं और मुंतकिल किया गया। बुशरा बीबी डी चौक से जाना ही नहीं चाहती थी, उन्हें ज़बरदस्ती निकाला गया। ये लफ्ज़ हैं उनके मोहम्मद मालिक साहब से गुफ्तगू करते हुए। उन्होंने कहा मेरी बुशरा बीबी से बात हुई है, वो कह रही हैं मुझे ज़बरदस्ती वहाँ से निकाला गया है। और उन्होंने कहा मुझसे बात करने के बाद जब मेरी लास्ट टाइम बात हुई, जब मैंने पूछा ये क्या हुआ, उन्होंने बताया मुझे ज़बरदस्ती निकाला गया। तो बुशरा बीबी की एक बार फिर जगह तब्दील कर दी गई और फिर उसके बाद मेरा बुशरा बीबी से कोई राब्ता नहीं है। उन्होंने कहा मेरी इस गुफ्तगू में बुशरा बीबी ने उन्हें बताया कि उन्हें नहीं मालूम कि उन्हें कहाँ रखा गया है। कहती मुझे तो ये भी नहीं मालूम कि मुझे कहाँ रखा गया है और बुशरा बीबी की उनकी फैमिली से बात नहीं कराई जा रही। और ये बड़ी हैवी स्टेटमेंट है सर, इट मस्ट बी क्रॉस चेक, ये होनी चाहिए, ये बहुत बड़ी स्टेटमेंट है। कहते हैं उन्हें केपी हुकूमत ने, कहते जो बुशरा बीबी से हमारी बात हुई, उन्होंने कहा उन्हें केपी हुकूमत ने किसी अनजान मकाम पर रखा है और ये मैं बात सिर्फ कर नहीं रही, मैं उनकी गुमशुदगी के खिलाफ चारा जोई करने का इरादा रखती हूँ, बुशरा बीबी की गुमशुदगी के खिलाफ। ये बड़ी हैवी स्टेटमेंट है उस मौके पर जब बुशरा बीबी, आपको पता है, सिर्फ वक्त पर बोलती हैं और उस वक्त बोलती हैं जब उनकी ज़रूरत होती है, अब इमरान खान साहब का पैगाम देना होता है। उस मौके पर जब हुकूमत, मोहसिन नकवी, हुकूमती वज़रा, वज़ीर इत्तलात, ये तमाम एक नैरेटिव बुशरा बीबी साहबा के खिलाफ बना रहे हों और अंदाज़ा भी ये हो रहा था कि बेसिक उन्होंने बुशरा बीबी साहबा को ही गिरफ्तार करना था या उनको निशाना बनाना था। अली मीन गंडापुर साहब बता भी चुके कि सीधे सीधे फायर मुझे और बुशरा बीबी को मारे गए हैं। उस मौके पर बुशरा बीबी की बहन की ये स्टेटमेंट आना कि बुशरा बीबी जाना नहीं चाहती थी, उनकी मेरे से बात हुई, उन्हें ज़बरदस्ती ले जाया गया, ये डेफिनेटली बड़ी मानी खेद। वो कहती मैं इसके लिए कानूनी चारा जो भी करूँगी। अब ये देखना है कि बुशरा बीबी किस तरीके से किस वक्त इसको रिएक्ट कर सकती हैं, इसको रिस्पॉन्ड कर सकती हैं। उधर अता तारड़ साहब के मुताबिक तो सारी बात है कि 26 नवंबर की रात को कोई कत्ल गारतगरी ही नहीं हुई, किसी किस्म का कोई ऐसा मामला नहीं हुआ। मोहसिन नकवी साहब कहते हैं कि अगर हमने कोई गोलियां मारी हैं तो कोई फुटेज वगैरह दे दे, यानी इतने दावे से कह रहे हैं कि हमने फुटेज भी नहीं रखी। ये तो कोई अंधा भी नहीं मानता इनकी बात, मैं तो बहुत दूर की बात, कोई अंधा भी इनकी बात नहीं मान सकता। वो कहते हैं फुटेज दिखाओ, फुटेज, यानी कैसे कमाल सफाई के साथ। मैं फुटेज आपको दिखाता हूं, एनी शाहिद आ गए हैं बीच में, ये किसी गलत फहमी में ना रहे, किसी भी गलत फहमी में ना रहे, एनी शाहिद खुद बता रहे हैं। तो कहते हैं कोई फुटेज ले आए। तो वैसे कल सुबह की बात है तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने दावा किया था 8 अफराद के नाम जो मैंने आपके सामने शेयर भी किए थे, उनके कवायद भी शेयर किए थे। जुल्फी बुखारी साहब ने कल रात को ना
40 افراد کی شہادت کو کنفرم کیا ہے. نہ صرف کنفرم کیا بلکہ ہیومن رائٹس کی تنظیموں کو انہوں نے اس ٹویٹ کو ٹیگ کیا اور یونائٹڈ نیشن کی انسانی حقوق کی جو تنظیمیں ان سے بھی درخواست کی کہ اس معاملے کو پروب کیا جائے. باقاعدہ مسکر ہوا ہے، لوگوں کو مارا گیا ہے، اور یہ وہ تمام گولیاں سیدھی سیدھی فائر ماری ہیں سیکیورٹی کی طرف سے. اچھا یہاں یہ ہوا، اور دوسری طرف لطیف کھوسہ صاحب رات کو حامد میر صاحب کے پروگرام میں تھے، ان کے ساتھ فیصل واڈا بھی تھے. انہوں نے 268 افراد سے متعلق کہا. انہوں نے کہا میری ابھی جو ہماری ٹیم ہوئی ہے ہمیں اٹرنی جنرل خیبر پختونخوا نے ان فگرز کو کنفرم کیا ہے. 268 افراد کی شہادت کے حوالے سے انہوں نے کیا تصدیق کیا. سلمان اکرم راجہ صاحب کا میں ابھی یہ تو ایک پارٹی کے نا، میں بھی آپ کو انڈیفرنس لوگ جن کا پی ٹی آئی سے کوئی تعلق نہیں ہے ان کی عینی شاہدین کی بھی بات آپ کو بتاتا ہوں. سلمان اکرم راجہ صاحب کا ویڈیو پیغام آیا جی، اور اس ویڈیو پیغام میں وہ کہتے ہیں کہ آپ سے آج بہت غمگین دل سے مخاطب ہوں. کل اسلام آباد میں پی ٹی آئی کے سپورٹرز میں کم از کم 20 افراد ہلاک ہوئے. سلمان اکرم راجہ صاحب پاکستان تحریک انصاف کی آفیشیل سٹیٹمنٹ کرائے گی، جنرل سیکرٹری ہیں. انہوں نے کہا 20 افراد ہلاک ہوئے ہیں، ہمارے پاس 8 افراد کے قوائف موجود ہیں، دیگر کے قوائف بھی جلد دے دیے جائیں گے. اسلام آباد سے صافی ہے یاسر ملک ہمارے بہت پرانے لوگ ہیں، پہلے ایکسپریس میں ساتھ تھے، پھر وہ دنیا نیوز میں ساتھ ہیں. تو وہ کل نقطہ نظر پروگرام میں تھے شامی صاحب کے، اور سلمان حسن ہمارے دوست وہ اس کے اندر موجود تھے. تو انہوں نے کہا کہ تصدیق کی کہ جی رینجرز نے فائرنگ کی. جیسے انہوں نے لفظ بولا فوراً اینکر کو بریک لینی پڑ گئی، یعنی پوری آگ لگی. دنیا نیوز کا آپ کو پتا ہے کہ ویسے بھی اسٹیبلشمنٹ کے بہت قریب ہے. ایک زمانے میں تو ان کو فخر تھا کہ ہماری تو اسٹیبلشمنٹ کے ہر کمرے میں ہمارا ٹی وی آن ہوتا ہے. یہ چیزیں خیر مجھے اور آپ کو بڑے اچھے سے عیاں ہیں، تو فوراً بریک لینی، یعنی اجازت نہیں ہے، ان چیزوں کی اجازت نہیں ہے بات کرنے کی. ٹھیک ہے جی. اور حامد میر صاحب وائس آف امریکہ سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے جو انکشاف کیے ہیں، آئندہ گواہیاں نہیں شاید بات، کیونکہ جیو کے دفتر کی بھی لائٹ آف کر دی گئی، تمام علاقے کے اندر پورا باپڈا نے ساری لائٹ بند کر دی، اور پھر جو ہوا اندھیرے میں ہوا ہے. تو حامد میر صاحب وائس آف امریکہ سے بات کرتے ہوئے بتاتے ہیں کہ افسوسناک ہے کہ پاکستان میں ریاستی اداروں نے میرے سامنے سیدھی گولیاں چلائیں. عامر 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 میر صاحب کو، میرا خیال ہے عامر میر صاحب کو اندر دے دینا چاہیے اس بات پہ، کیونکہ اتنی بڑی گواہی ایک اتھینٹک صحافی کہلاتے ہیں وہ دے رہے ہیں، تو ان کو کیسے جتلائیں گے؟ اب لوگ محسن نقوی صاحب کی بات پہ یقین کریں گے. سمپل، میں آپ کے سامنے میزان رکھ دیتا ہوں نا. محسن نقوی صاحب کی اسٹیٹمنٹ پہ یقین کریں گے، حامد میر صاحب کی گواہی پہ یقین کریں گے. محسن نقوی صاحب تو چھوڑیں، لوگ عطا تارڑ صاحب کی بات پہ یقین کریں گے کہ حامد میر صاحب کی گواہی. میرا خیال ہے آپ سب کو پتا ہے کہ حامد میر صاحب کی گواہی پہ لوگ اپنا وزن ڈالیں گے. بات وہی ہے جو پبلک میں ایکسیپٹ ہو. ٹھیک ہے جی. حامد میر صاحب کہتے ہیں کہ وائس آف امریکہ سے بات کرتے ہوئے کہ افسوسناک ہے کہ پاکستان میں ریاستی اداروں نے میرے سامنے سیدھی گولیاں چلائیں. یہ وہ ریاستی ادارے ہیں جن پر ہم فخر کرتے ہیں. جب پاکستان تحریک انصاف والے ڈی چوک پہنچے تو سامنے کھڑی فورسز سے سامنے کھڑی فورسز سے السلام علیکم وعلیکم السلام ہوا. پھر وہ فورسز پیچھے چلی گئیں. بعد میں وہاں کوئی اور فورس آئی اور آ کر فائرنگ کی. سیدھی گولیاں چلائی گئیں اور میرے سامنے چلائی گئی. میرے سامنے لوگ زخمی ہوئے ہیں. اور کس کو لے کے اور اینی شاید بتاؤں اور بتاتا ہوں جی. ایمنسٹی انٹرنیشنل وہ کہتی ہے کہ پرامن پروٹیسٹ کرنا جرم نہیں ہے. بی بی سی کہتی ہے کہ اپوزیشن کے مظاہرین پر جان لیوا کریک ڈاؤن، یعنی ایسا کریک ڈاؤن جس میں جان لی گئی ہو، اپوزیشن کے مظاہرین پر جان لیوا کریک ڈاؤن کی آزادانہ تحقیقات ہونی چاہیے. اور وہ کہتے ہیں کہ ایمنسٹی کے مطابق پاکستان میں مظاہرین کو وحشیانہ صفاقانہ کریک ڈاؤن کا سامنا کرنا پڑا ہے. تشدد میں اضافہ، موبائل نیٹ ورک کی بندش، بڑے پیمانے پر نظر بندیاں، حکام کی طرف سے مظاہرین کے خلاف خطرناک بیانات ملک میں عدم برداشت کا پتہ دیتے ہیں. اور کوئی گواہی دوں؟ چلیں جی گارڈین کی گواہی سامنے لے کے آتے ہیں. دی گارڈین لکھتا ہے، کیونکہ آپ کو پتہ انٹرنیشنل صحافی سارے ادھر موجود تھے، رپورٹ کر رہے تھے. گارڈین لکھتا ہے کہ پاکستان کے سیکیورٹی ادارے پہ انہوں نے تو سیدھا پاکستان کے، جی ہاں سیدھا ہی اس پہ الزام لگا دیا کہ پاکستان آرمی پر الزام انہوں نے لگا کے کہتے ہیں. تو کیا پی ٹی آئی کارکنوں پر فائرنگ کی ہے، اور سینئر حکومتی اہلکار ریکارڈ چھپا رہے ہیں. 4 رینجر ایک پولیس اہلکار تو انہوں نے بتایا کہ ان کی شہادتیں ہوئی ہیں. انہوں نے کہا 17 افراد سویلین بھی مارے گئے ہیں. 17 سویلین مارے گئے. یہ گارڈین اس چیز کی گواہی دے رہا ہے.
نے کہا ڈاکٹر نے ہمیں بتایا، جس ڈاکٹر نے علاج کیا ہے، کہ کئی لوگ گولیوں سے زخمی آئے ہیں، ہم نے خود 5 لوگ دیکھے ہیں، یہ گارڈین کہہ رہا ہے، اور ڈاکٹر نے بتایا کہ 40 گولی زدہ لوگوں کا علاج میں نے کیا، جن میں سے 7 مارے گئے۔ اسے حکومت کو، گارڈین کو سو کر دینا چاہیے۔ اگر محسن نقوی اور عطا تارڑ صاحب صحیح کہہ رہے ہیں، گارڈین جھوٹ بول رہا ہے نا، پاکستان میں امن خراب کرنے کی کوشش کر رہا ہے، تو میرا خیال ہے اس کو سو کر دینا چاہیے مزار تاپی۔ ہاں، فیصل واڈا صاحب رات کو پھر اپنی اس طاقت اور انفارمیشن کے نشے میں تھے، انہیں پی ٹی اے پہ پابندی لگنے جا رہی ہے جی، اور اس سلسلے میں بلوچستان سے پہلی قرارداد جو ہے نا، وہ 28 تاریخ کو، 28 یا 29 کو، ہاں، وہ انہوں نے کہا کہ وہ پیش کر دی جائے گی۔ یہاں تو یہ چیزیں چل رہی ہیں۔ اور اس کے علاوہ 9 مئی کے میں نے بولا وہ 8 مقدمات تھے، اس میں عمران خان صاحب کی ضمانت کینسل ہو گئی ہے۔ 4 مقدمات تھے جن میں سے 8 میں ضمانت ہو گئی تھی، 4 مقدمات ہیں جس میں سے ضمانت ہونی تھی، ایک ہی مقدمہ ہے جس میں سے 8 میں عمران خان کی ضمانت ہوگی، 4 میں ضمانت نہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ عمران خان صاحب کے اوپر مزید سختیاں کرنا چاہتی ہے۔ ہاں، یہاں فیصل واڈا کی بات پوری ہوتی ہے کہ مزید سختیاں بڑھیں گی، تو مزید سختیاں ہی بڑھیں گی۔ اب دیکھنا یہ کہ پاکستان تحریک انصاف اگلی اسٹریٹجی کیا دیتی ہے، اگلا لائے عمل کیا دیتی ہے۔ آج جمعرات ہے، عمران خان صاحب سے ملاقات کا دن ہے، کون ملتا ہے، یہ بڑا میٹر کرے گا۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔